अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 6 नवंबर 2022 है और आज दिन है इतवार का। नाज़रीन किराम, इमरान खान को कत्ल करने के लिए नवाज शरीफ की जानिब से, शहबाज शरीफ की जानिब से और उनकी पार्टी की जानिब से नई नई साजिशें की जा रही हैं। आप जानते हैं 3 दिन पहले इमरान खान पर वज़ीराबाद के अंदर जो अटैक हुआ, उस अटैक के पीछे भी मुस्लिम लीग नून का हाथ है। इमरान खान ने कहा कि मेरे कत्ल की मंसूबाबंदी राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ ने की है। अब इसकी तस्दीक वो खुद कर रहे हैं और अंदर से खबरें ये सामने आ रही हैं कि मरियम नवाज ने और नवाज शरीफ ने यह कह दिया है शहबाज शरीफ को कि जब तक इमरान खान को ख़त्म नहीं किया जाएगा, यानी इमरान खान को कत्ल नहीं किया जाएगा, हम वापस आने वाले नहीं हैं। नवाज शरीफ ने जिस लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की है, वो लेवल प्लेइंग फील्ड तभी नवाज शरीफ के लिए बनती है जब इमरान खान को ज़िंदगी उसकी ख़त्म कर दी जाए, उसे कत्ल कर दिया जाए। ऐसी लेवल प्लेइंग फील्ड नवाज शरीफ मांग रहा था और अब भी उस पर बज़िद है। और नाज़रीन किराम, नवाज शरीफ की जानिब से चूँकि इमरान खान का मुकाबला सियासी मैदान में हो नहीं सकता, नवाज शरीफ की पूरी पार्टी, पूरी 35-40 साल की जो सियासत है वो इमरान खान के हाथों वो तहस नहस हो गई है, वो बर्बाद हो गई है। नवाज शरीफ और उनका ख़ानदान और उसके साथ जरदारी और उसके साथ दीगर हवारी पाकिस्तान के वो नाम निहाद सियासतदान जिन्होंने पाकिस्तान पर पिछले 40 सालों से अवाम को बेवकूफ़ बनाकर सियासत की है, वो सब के सब एक्सपोज हो गए हैं। वो जब एक्सपोज हो गए हैं और इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकते, लोग इमरान खान के साथ हैं, तो इसलिए वो चाहते हैं कि इमरान खान को मार दिया जाए, ख़त्म कर दिया जाए। जब इमरान खान ख़त्म हो जाएगा तो फिर कोई और शख्स होगा नहीं मुकाबले के लिए, लिहाजा हम फिर इक़्तिदार में रहेंगे, हम फिर मज़े लूटेंगे, हमारे बच्चे आएंगे, मरीम नवाज़ पाकिस्तान की वज़ीर आज़म बनेगी, बिलावल ज़रदारी पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनेगा। एक बारी नवाज शरीफ की होगी और एक बारी पीपल्स पार्टी की होगी और दोनों मिलकर पाकिस्तान को खाते रहेंगे। ये इनके मंसूबे हैं, ये इनके लॉन्ग टर्म मंसूबे हैं। चुनांचे नाज़रीन किराम, मैं आपको पहले बता चुका हूं कि इमरान खान को जहर देने की कोशिशें हो रही हैं। इमरान खान के खिलाफ जो कुछ मंसूबे बनाए जा रहे हैं, खुद इमरान खान ये कहते हैं कि मेरे कत्ल की मंसूबाबंदी बंद कमरों में की गई थी और अब भी हो रही है। चुनांचे इस वक्त एक और जो ताज़ा तरीन खबर सामने आई है वो नाज़रीन किराम बड़ी वाज़ेह है और इस बात की अलामत है कि किस तरह से नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और उनकी जमात इमरान खान को कत्ल करने की मंसूबाबंदी कर रही है। चुनांचे नाज़रीन किराम, इस वक्त मेरे सामने ये वीडियो है जो बुनियादी तौर पर मुस्लिम लीग नून के जो पालतू कुत्ते हैं, उन्हें पालतू कुत्ते कहा जाए तो अच्छा होगा, उनकी जानिब से ये वीडियो सोशल मीडिया पर नशर की गई है। अगरचे इस पर एक्शन हो गया है लेकिन ये एक्शन काफ़ी नहीं है। नाज़रीन किराम, हाफिज़ाबाद के अंदर मुस्लिम लीग नून के एक रहनुमा है जिसे पालतू कुत्ता कहा जाए तो ज़्यादा अच्छा है, कमर ज़मान, उसने स्टेज पर जबकि वफाकी वज़ीर सायरा अफजल तारड़ और अताउल्ला तारड़ भी बैठे थे, उनकी मौजूदगी में ये बात कही कि इमरान खान, तुम कहते हो कि मुझ पर हमला शहबाज शरीफ ने करवाया, मैं कहता हूं कि तुम वाजिबुल कत्ल हो, तुम वाजिबुल कत्ल हो, यानी तुम्हारा कत्ल करना वाजिब है। लिहाजा जब मुझे हुक्म हुआ तो मैं खुद तुम्हें फायर मारूंगा, मैं खुद तुम्हें कत्ल करूंगा। ये बात मुस्लिम लीग नून के कमर ज़मान ने अताउल्ला तारड़ और जो साबिक वफाकी वज़ीर थी सायरा अफजल तारड़, उनकी मौजूदगी में ये बात कही। पहले आप इस मलून की ये वीडियो सुने, फिर आपको अंदाज़ा होगा कि हो क्या रहा है और आगे चलकर मैं आपको मज़ीद तफसीलात देने जा रहा हूँ। मैं अपने आला मेहमान अताउल्ला तारड़ साहब को हसन वेलकम करना और अपनी स्टेज पे बैठे तमाम क़यादत को और अपने इदारे बैठे सब बुजुर्ग बड़े मैं क्योंकि टाइम बड़ा माशाअल्लाह जल्दी और मेहमान देख आए इसलिए असं माजर चाहते हैं। एक अज साडा जिहड़ा ये प्रोग्राम है ये खास तौर पर इमरान खान फितना जिहड़ा घड़ी चोर अदालत ने मुकर्रर किया है, कहता है कि मनु खैर है मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और मरवाया है। अल्लाह के फजल तू वाजिबुल कत्ल है, जदों उन्हें हुक्म दिता मैं तेन खैर मार के विखावांगा, जे बच गया तो फिर दसी असां तेनों खैर नहीं करवाया ना, असां अल्लाह के फजल नाल ये सारी मैं अपनी क्यादत की तरफों अपने मुस्लिम लीग नून की तरफों
میں معذرت کرنا جی خیالات کا اظہار میں اپنی پارٹی اور لیڈران کی طرفوں نہیں، صرف میری ذاتی رائے میں آج اپنے پنڈال دسنا چاہنا کہ خدا کی قسم سارے ملافت کرتے ہیں، میں ملافت آدمی نہیں ہوں، نہ میں ملافت کرنا ہوں، مینوں قتل کوئی دکھ نہیں ہوا جہاں عمران خان خیر لگا ہے، جہاں معظم شہید ہوا انہیں موت ہوا ہے، ادا ذاتی طور پہ سانو غم بھی ہے اور سانو افسوس بھی ہے، اور قتل عمران خان خیر لگے گا مینوں قتل کوئی افسوس نہیں، میں تو اس بندے کا جنہیں خیر ماریا اسے وکیل بھی کرنا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کی ملاقات بھی کرنی ہے۔ اللہ جی ہاں ناظرین اکرام، آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ کی، اس ویڈیو کے اندر واضح طور پر یہ قمر زمان نامی ملعون یہ عمران خان کو واجب القتل قرار دے رہا ہے اور عمران خان کو گولی مارنے کا باقاعدہ دھمکی دے رہا ہے کہ میں خود گولی ماروں گا، اور اس سے بات واضح ہوتی ہے کہ جو عمران خان پر حملہ ہوا تھا وزیر آباد کے اندر، اس حملے کے پیچھے بھی مسلم لیگ نون کا ہاتھ تھا، اور اسی وجہ سے عمران خان نے 2 لوگوں کے نام بتائے کہ یہ اصل مجرم ہیں، اور باقاعدہ عمران خان نے بیان کے اندر یہ بات کہی تھی کہ رانا ثناء اللہ نے اور شہباز شریف نے مل کر جو ماڈل ٹاؤن کے اندر 2014 میں جو 12-13 لوگوں کو گولیاں مار کر شہید کیا تھا، اس کا ہدف اور ویژن بھی یہی تھا کہ جو طاہر القادری اس زمانے میں لانگ مارچ کر رہے تھے ان کے لانگ مارچ کو روکا جائے، ان کو ڈرایا جائے، اور رانا ثناء اللہ کے حوالے سے عمران خان نے کہا کہ وہ تو قاتل شخص ہے اور وہ اسی طرح کی سیاست کرتے ہیں۔ اور ناظرین اکرام، یہ مسلم لیگ نون کے جو ہاتھ ہیں یہ لوگوں کے خون سے رنگے ہوئے ہیں۔ نواز شریف نے، شہباز شریف نے سینکڑوں پولیس مقابلوں میں مخالفین کو قتل کروایا ہے۔ بدقسمتی سے انہوں نے ننگی ویڈیوز کے ذریعے سے اور بلیک میلنگ کے ذریعے سے، پیسوں کے ذریعے سے بڑے بڑے اداروں کو، بڑے بڑے لوگوں کو خریدا ہوا ہے، اس لیے لوگ ان پر ہاتھ نہیں ڈالتے ہیں۔ اب یہ بات لوگوں کے سامنے واضح ہو چکی ہے۔ یہ جو بیان سامنے آیا تھا ایک ملزم کا کہ عمران خان گستاخ ہے اور عمران خان اذان کے وقت ڈیک چلاتا ہے وغیرہ وغیرہ، وہ شخص بھی مسلم لیگ نون کا ہی کرندہ تھا، یعنی جو پکڑا ہوا ملزم تھا جس کے بارے میں بتایا گیا کہ جس نے اعترافی بیان کیا ہے، وہ شخص بھی دراصل مسلم لیگ نون ہی کی جماعت کا تھا، اور اس کو تحریک لبیک سے TLP سے جوڑا گیا۔ اب تحریک لبیک کے جو علامہ سعد رضوی ہیں انہوں نے کہا کہ حملہ عمران خان پر کسی اور نے کیا ہے اور اس کا الزام ہمارے لوگوں پر لگایا جا رہا ہے، ہم نے تو حملہ نہیں کیا ہے، اور اندر بڑے بڑے لوگوں کی یہ بات ہے کہ تحریک لبیک کو اور عمران خان کی جماعت PTI کو آپس میں لڑانے کی سازش بھی کی گئی تھی، رچائی گئی تھی، جو کہ ناکام ہوئی ہے۔ اب ناظرین اکرام، حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کے اصل مجرم نواز شریف، آصف زرداری جیسے لوگ ہیں جنہوں نے امریکہ کے ساتھ ساز باز کی، جنہوں نے پاکستان کے اداروں کو یرغمال بنایا۔ جو ایک اشتہاری مجرم ہے وہ لندن میں بیٹھ کر پاکستان کے فیصلے کر رہا ہے، یہ پاکستان کی بدبختی نہیں تو اور کیا ہے۔ اب مریم نواز کو جو لندن نواز شریف نے بلایا وہ کوئی سرجری وغیرہ کے لیے نہیں گئی، نواز شریف کو پتا تھا کہ عمران خان پر حملہ ہوگا، عمران خان کو ختم کیا جائے گا، انہیں قتل کیا جائے گا، لہٰذا پھر حالات خراب ہو سکتے ہیں جس طرح سے بے نظیر کے موقع پر ہوئے تھے، تو ممکن ہے کوئی شخص مریم نواز کو نہ مار دے، کوئی شخص جاتی عمرہ پر نہ حملہ کر دے، تو اس لیے نواز شریف نے مریم نواز کو پاکستان سے نکال لیا اور بلا لیا تاکہ پاکستان کے اندر اگر حالات خراب ہوتے ہیں تو پھر ان کی بیٹی مریم نواز کو کچھ نہ ہو، اور اصل حقیقت ناظرین اکرام یہی تھی۔ تو اس لیے پاکستان کی عوام کو سچ جاننا ہوگا، سچ دیکھنا ہوگا، اگرچہ وہ خرم زمان نامی ملعون گرفتار ہو گیا ہے، لیکن یاد رکھیں عمران خان پاکستان کے لیے ایک ایسی نعمت ہے کہ اگر اس نعمت کی ناقدری کی گئی تو آنے والے 50 سال کم از کم پاکستان غلامی سے نہیں نکل سکے گا، اور پاکستان کا پھر اللہ ہی حافظ ہے۔ کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو ان پچھلے 30 سالوں میں، آپ اندازہ کریں کہ پچھلے 30-35 سالوں میں کوئی شخص پاکستان کے اندر ایسا کھڑا ہوا جو نواز شریف جیسے کرپٹ اور زرداری جیسے مافیاز کے سامنے وہ سر اٹھا کر بات کر سکے۔ ڈکٹیٹر مشرف، وہ نواز شریف کو اس نے ہٹایا، لیکن ڈکٹیٹر مشرف بھی آخر میں نواز شریف کے سامنے ڈھیر ہو گیا اور نواز شریف کو NRO دے دیا اور اس کو معاف کر کے اس کے سامنے سرنڈر ہو گیا۔ تو آپ اندازہ کریں کہ پچھلے 30-35 سالوں میں جب کوئی ان مافیاز کے خلاف نہیں کھڑا ہو سکا تو آئندہ کون کھڑا ہوگا؟ تو پاکستان کے مستقبل کا سوال ہے، پاکستان کی جو عوام ہے ان کے مستقبل کا سوال ہے، اس لیے حق کا ساتھ دینا چاہیے، سچ کا ساتھ دینا چاہیے۔ یہ ویڈیو عام کر دیں، مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا YouTube چینل ہے جو کہ غلام نبی مدنی کے نام سے اسے فالو کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔